नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। आप एक चाचा जो लाहौर से वायरल होते हैं, जो गालम गलोच करते हैं और नाज़िबा अल्फाज, देखिए अल्फाज ऐसे इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, लेकिन ये अल्फाज मसले का हल नहीं है, बल्कि ये मसले की संगीनी की एक तस्वीर है। ये अल्फाज आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान की आवाम क्या महसूस कर रही है, बर्बाद होकर रह गई, उनकी तबाही निकल गई है और ये लोग क्या करें। अच्छा, वो उन चाचा के साथ 48 घंटों में क्या हुआ है वो भी आपके सामने रखते हैं। और फिर उन चाचा को जब से उठाया गया है, फिर उनकी वीडियो जारी की गई है जो कि गैर कानूनी वीडियो है, उसके बाद कितनी वीडियोस आई हैं और सोशल मीडिया पर क्या चल रहा है वो भी आपको दिखाते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं चाह रहा हूं कि ये आप एक इंतहाई काबिल पढ़े लिखे बुजुर्ग की वीडियो देखें। ये 1 मिनट तक बड़ा मेहरबानी हमारे एडिटर आपको सुनाएंगे, जिसके अंदर ये आपको बता रहे हैं, एक्सप्लेन कर रहे हैं कि लाहौर के अंदर उनकी एक छोटी सी, बल्कि सियालकोट के अंदर छोटी सी कंपनी थी, इनके साथ क्या हुआ है और ये किस तरीके से मायूस होकर कारोबार पाकिस्तान से बाहर लेकर गए हैं। ये 1 मिनट की वीडियो जरूर देखें। जी, मेरा नाम ज़फ़र रशीद है और मैं सियालकोट में एक छोटी सी कंपनी है बाइको स्पोर्ट्स, उसमें पार्टनर हूँ। मैंने आज से 25 साल पहले कैनेडियन नेशनलिटी लेने के बाद पाकिस्तान में आके बिज़नेस शुरू किया था और जैसे तैसे भी हालात रहे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बिज़नेस काफ़ी अच्छा रहा और हम पाकिस्तान में बहुत अच्छा काम करते रहे। हमने पाकिस्तान में वो चीज़ें बनानी शुरू की जो इससे पहले पाकिस्तान में नहीं बनती थी। लेकिन मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि अब 25 साल गुजारने के बाद मैंने पहली कंपनी चाइना में आकर रजिस्टर्ड की है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो हालात अब बन चुके हैं, जो हमारी गवर्नमेंट ने, जो हमारे इदारों ने और जो हमारे टैक्स के डिपार्टमेंट्स हैं, उन्होंने लोगों का एक जेनेटिक चेंज आ चुकी है लोगों में करप्शन की तरफ। आप पाकिस्तान में कोई काम जो है वो बगैर करप्शन में इन्वॉल्व हुए नहीं कर सकते। ये नाज़रीन कारोबारी लोगों का हाल है। ये पढ़े लिखे लोग हैं, इनके पास सरमाया है, इनके पास दौलत है, लेकिन ये मायूस होकर पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं। फिर वीडियोस बनाकर ये बता रहे हैं कि यार हमारा बर्बाद हो गया, हमारी जिंदगी बर्बाद। अब ये 25 सालों की मेहनत का जिक्र कर रहे हैं, मेरी 25 सालों की मेहनत पाकिस्तान के अंदर जाया हो गई है। अच्छा, ये वो लोग हैं जो खाना ठीक से खाते हैं, जिनके पास अच्छे कपड़े हैं, अब घर के अंदर माहौल ठीक है, घर में कोई परेशानी नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ ये मोहतरम चाचा है, ये बुजुर्ग चाचा है, मरीम साहबा हूं या पाकिस्तान की फील्ड मार्शल हूं, इनके बारे में, किसी के बारे में भी, किसी भी ओहदेदार के बारे में अगेन ऐसे अल्फाज काबिल कबूल नहीं है, कहीं पर भी नहीं होने चाहिए। लेकिन एक सड़क पर फंसी हुई मोटरसाइकिल, घर बिजली का बिल देने को नहीं है, बच्चों की दवाई गोली, यानी कोई पता ही नहीं है, और ये सबका ये हाल है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। इनके बारे में अब ये खबर आ रही है कि जो इनके बेटे हैं वो अदालत के अंदर गए हैं, एडिशनल सेशन जज की अदालत में गए हैं, और इन्होंने जाकर कहा कि जनाब मेरे वालिद का नाम साजिद नवाज है और ये बुजुर्ग हैं, और इन्होंने इनकी एक वीडियो वायरल हुई है, लेकिन गुज़श्ता 48 घंटों से मेरे वालिद के बारे में हमें कोई इतलात नहीं है, कोई पता नहीं है। लिहाजा एसएचओ जोहर टाउन ने मेरे वालिद को 2 दिन से हब्से बेजा में रखा हुआ है। ये उनके बेटे का मौक़िफ़ है और वो जज से दरखास्त कर रहे हैं कि बराए मेहरबानी मेरे वालिद साहब को कम से कम उनके बारे में कुछ बताएं कि क्या करना है और क्या करना नहीं है। 2 दिनों से, 48 घंटों से वो चाचा बिल्कुल गायब हैं, साइड पर हैं, और उनकी बाजियाबी की दरखास्त लेकर उनका बेटा अदालत के अंदर गया है। इमेजिन करें कि पाकिस्तान के मिडिल क्लास का एक चेहरा जो सामने आया है, जो गुस्से में है, शदीद तरीन गुस्से में है, और पाकिस्तान के इतने बड़े ओहदेदारों के हवाले से सख्त तरीन जुबान इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान की जो अशराफिया है, पाकिस्तान के निजाम के ऊपर जो जिन शख्सियात का कंट्रोल है या जिन लोगों का कंट्रोल है, वो क्यों इस शख्स से नहीं मिल रहे, वो क्यों इस दर्द को नहीं अंडरस्टैंड कर रहे, बल्कि और मार रहे हैं, और डंडा उठा रहे हैं, और लाठी उठा रहे हैं। लिहाजा इस चाचे के बारे में 2 दिनों से उनके बेटे का कहना है कि कोई हमें इल्म नहीं है। हालांकि कानून के मुताबिक, दुनिया के अंदर जो राइज कानून है उनके मुताबिक 24 घंटों के अंदर आपने किसी मजिस्ट्रेट के सामने, अदालत में या किसी रिकॉर्ड पर उन शख्सियत को लाना है। नहीं लाया गया, उन्हें मार धाड़ की गई। लेकिन मैं चाह रहा हूं कि ये मजीद सोशल मीडिया पर मैसिवली वीडियोस वायरल हैं, ये 4-5 वीडियोस दिखाएं, ये लोगों के चेहरे देखें, इसी तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं। भाई मेहरबानी बीप लगा दीजिएगा, ये ना कि और रोला पड़ जाए। ये देख लें। और सब दिन आ गई है और सब दिन आ गई है और सब दिन आ गई है और सब दिन आ गई है। नाज़रीन, इस्लामाबाद के अंदर एक मुजस्मा, एक मॉडल बनाया गया है। 2 हाथ हैं, इस तरह से उठे हुए हैं, और दोनों हाथों के अंदर बॉल्स हैं। अब ये देखें, पाकिस्तान के अंदर ना पंजाबी में इसे चुकना कहते हैं, चुकना, आप चुक के रखो। अच्छा, होता यह है कि ये एक बड़ी बहुत अजीब और गरीब किस्म की मिसाल है, नासिबा किस्म की मिसाल है। ये चुकना इस चीज को कहते हैं कि जनाब आप अगले बंदे को उठा कर रखें, यानी टीसी करना। और ये एक सिंबॉलिक चीज है कि जब भी आप इस तरह की वर्ड इस्तेमाल करते हैं तो आप ऐसे करते हैं, आप चुक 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 के रखो, यानी छिक के रखो या चुक कर रखो या टीसी किए रखो। तो ये अजीब और गरीब किस्म का मुजस्मा है, ये जिसके हाथ 2 खड़े हैं और फिर उसने 2 बॉल्स को उठाया हुआ है। तो समझ नहीं है कि ये किसका आइडिया था। और फिर पाकिस्तान के अंदर जब सबको पता है कि इस तरह से इसकी एक सिंबॉलिक वैल्यू है या सिंबॉलिक एक
گفتگو ہے اس سے جو اس کے گرد گھوم رہی ہے. اچھا پھر اس کے اوپر یہ آیا بنا, اس کے اوپر پھر تنقید ہوئی اور اس کے بعد اس کے اوپر گندا کالا کپڑا لگا دیا گیا. یہ کپڑا دکھائیں گے الگ سے, گندا کپڑا, گندے ٹاٹ اس کے اوپر, یعنی کہ ابھی بھی ہاتھوں نے وہ بال چکی ہوئی ہیں, ہاتھوں نے ابھی بھی چک کے رکھا ہوا, لیکن ان ہاتھوں کو ڈانپ دیا گیا ہے تاکہ ہاتھ کسی کو نظر نہ آئے. یعنی چکے ہوئے جو چک کر رکھا ہوا ہے وہ جو ہاتھ ہیں وہ آپ میں سے کسی کو بھی نظر نہ آئے, لہذا ان کے اوپر ایک گندا کپڑا ہے, گندا غلاف ہے جو کہ ان ہاتھوں کے اوپر ڈال دیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جناب ٹھیک ہے یہ گندا کپڑا ہم نے ڈال دیا تو یہ چیزیں ساری اسی طرح سے ختم ہو جائیں گی. دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے, مرزا آفریدی یہ ایک نئی توپ ہے پاکستانی پولیٹکس کے اندر, پاکستانی صحافت کے اندر, اور پاکستانی سینٹ کے جانب یہ جا رہی ہے. سینیٹر کون کون ہے پاکستان کے اندر؟ پہلے تو آپ دیکھ لیں فیصل واوڈا آپ کے پاس بڑا قابل فخر سینیٹر ہے جو یہ خود کہتا ہے کہ میں آزاد قبیلے سے ہوں, یعنی مجھے اسٹیبلشمنٹ لے کر. محسن نقوی صاحب کو بھی لایا گیا, وہاں پر لا کر بٹھایا گیا, اور جس طریقے سے محسن نقوی صاحب بھی آگے آئے. ایک اور سینیٹر, ایک اور پاکستان کی پولیٹکس کے اندر سرمایہ دار, اور یہ وہ سرمایہ دار ہے جو کہ کھربا پتی ہے اور جس کی چوکٹ پر جا کر تحریک انصاف گنڈا پور صاحب تمام تر پارلیمنٹیرینز کو لے کر گئے اور وہاں پر جا کر انہوں نے سر جھکایا اور جہاں پر جا کر اچھا یہ دو بڑی انٹرسٹنگ چند ڈیولپمنٹس ہیں. ایک تو آپ یہ دیکھیں کہ جو ہی یہ مرزا آفریدی کے حوالے سے سوشل میڈیا پر ریئیکشن آتا ہے, اچانک سے ایک ہی جیسے ٹویٹ آتے ہیں. یہ شیراز احمد شیرازی ہیں, مہوش کماس خان صاحبہ ہیں, سلمان دورانی صاحب ہیں. اچھا ان کے بالکل ایک ہی جیسے ٹویٹس ہیں. یہ جرنلسٹ ہیں, رپورٹرز ہیں, اسلام آباد سے رپورٹ کرتے ہیں, اور ان کا بڑا فٹ پرنٹ ہے, یعنی ان کی ایک پریزنس ہے سوشل میڈیا پر جو موجود ہے. لیکن یہ جو ٹویٹس کر رہے ہیں, اچھا یہ جب جو خبر دیتے ہیں ان کی خبر کا ایک ایکسپریشن ہے جو کہ موجود رہتا ہے, اور اس خبر سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ سلمان دورانی صاحب کی, مہوش صاحبہ کی ہے یا پھر شیراز کی. لیکن اب جو یہ مرزا آفریدی کے بارے میں پی آر کیمپین چلا رہے ہیں, اچھا اس کے اندر ایک نقطے کا, ایک لفظ کا زیر زبر پیش, ایکسپریشن, امپریشن, نتھنگ, کچھ بھی الگ نہیں ہے. محسوس ہو رہا ہے کہ اسٹیٹمنٹ کہیں پر بیٹھ کر کسی نے لکھی ہے, فارورڈ کیا, اور آگے یہ اسی طرح سے ٹویٹ کر رہے ہیں, فارورڈ ایز ریسیوڈ یا ایز ریسیوڈ ایز فارورڈ, بہرحال جو بھی تھا وہ اسی طرح کا انہوں نے سلسلہ یہاں پر چلایا ہوا ہے. تو یہ بہت سارے کوسچنز اٹھا رہا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر. یعنی وہ جرنلسٹ یا وہ آواز ہے جن سے ایک امید ہے, جن سے حوصلہ ملتا ہے, جن سے ہم جیسے لوگ سیکھتے ہیں, جنہیں دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ یار یہ محنتی اصل میں پاکستان کی آوازیں ہیں, جرنلسٹ ہیں جو فیلڈ پر موجود ہیں, لیکن یہ پی آر کیمپین کرتے ہوئے محسوس ہو رہے ہیں. ایک پی آر کیمپین سوشل میڈیا پر یہ کر رہے ہیں کہ جیسے, اور دوسری طرف گنڈا پور صاحب مرزا آفریدی کے جو چوکٹ پر جا کر پہنچے وہ اٹ سیلف ان کی ایک پی آر کیمپین تھی. وہاں پر جا کر بکرے اور روٹیاں پھاڑے, یعنی یہاں سے کہہ کے کہ ہم تحریک کا اعلان کریں گے, ایک پولیٹیکل ہم کیمپین کرنے جا رہے ہیں, لیکن وہاں پر جا کر ایک پی آر کیمپین مرزا آفریدی کی گئی. شاکر رحمان صاحب یہ کہتے ہیں کہ مرزا آفریدی نے کہا ہے کہ جناب جس نے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لے, میں 1 ارب روپے میں خیبر پختونخوا پارلیمنٹیرینز کی عزتیں, ان کی خودداری, ان کے ضمیر کا سودا لگاؤں گا. میں منڈی لگاؤں گا خیبر پختونخوا کے MPs کے اوپر, اور میں انہیں خریدوں گا, میں انہیں منہ بولی قیمت دوں گا, اور میں انہیں اپنے پیسے کے اوپر نچواؤں گا, میں ان سے رقص کرواؤں گا, میں ان سے ڈانس کرواؤں گا, اور جو مرضی آگے کرواؤں گا, یعنی پیسہ دکھا کر میں موڈ بناؤں گا. ایسے دتھے ان کے اوپر وہ نچھاور کرے گا, پیسے پھینکے گا. شاکر رحمان صاحب کو سن لیں کہ اگر انہیں کے پی سے سینٹ کی نشست کے لیے ایک MP کو 1 ارب روپیہ بھی دینا پڑا تو وہ دیں گے, لیکن سینٹ کے اندر جو ہے وہ لازمی پہنچیں گے. اب یہ انہوں نے جواب دیا ہے عمران ریاض کی جانب سے. جب یہ ویلاگ کیا گیا تھا تو اس کے رد عمل میں یہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ عمران ریاض جتنے مرضی میرے خلاف ویلاگ کرتے رہیں, جتنی مرضی وہ میری کردار کشی کر لیں, یا جتنا مرضی میرے اوپر الزامات لگا لیں, میں سینٹ کے اندر منتخب ہو کر دکھاؤں گا. اور دوسری جانب ناظرین عالیہ حمزہ صاحبہ جنہوں نے سلمان اکرم راجہ کو جواب دیا کہ میرے حوالے سے جو آپ نے بات کی ہے میں کوئی مصروف نہیں تھی, اور عالیہ حمزہ ایک ورکر ہے. اچھا ورکر اور پارلیمنٹیرینز کا ڈسکونیکٹ نظر آیا اس ساری جو بھی یہ ایونٹ ہوا ہے اس سارے ایونٹ کے اندر. تو ورکر کو سائڈ پر چھوڑ کر اور پھر پارلیمنٹیرینز ورکر پر چڑھ دوڑے ہیں. ابھی یہ کچھ ایک وائسز لیک ہوئی ہیں شیخ وقاص اکرم کی. آپ صرف یہ الفاظ, یہ ٹون, یہ گفتگو ملاحظہ کریں یا سنیں. شیخ وقاص اکرم عالیہ حمزہ صاحبہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں آپ کس قسم کے خاتون ہیں. سر آپ کس قسم کے ہیں؟ کس قسم کیا ہوتا ہے خاتون, کس قسم کی ہوتی ہے؟ یہ کیا بولا جاتا ہے کہ آپ کس قسم کی خاتون ہیں؟ وہ ورکر ہے. پاکستانی پولیٹکس کا ایک نیا دبنگ, دلیر, غیرت مند, باعزت چہرہ ہے پاکستان کا. قسم کیا ہوتی ہے؟ کس قسم کی آپ خاتون ہیں بھائی؟ یہ کس قسم, یہ یعنی یہ جو اس مردانہ سوسائٹی کے اندر ناظرین جو عجیب مردانگی آتی ہے نا کہ کس قسم کی عورت ہیں یا کس قسم کی خاتون ہیں آپ. آپ نے میری گفتگو, میرا جو آپ کو میسج تھا اس کو سیاق و سباق کے بغیر آپ نے میڈیا کو فیڈ کیا ہے. مطلب دس از آؤٹریجس. آپ اس قسم کی خاتون ہیں کہ جو آپ سے بات کی جائے وہ آپ میڈیا کو آگے فیڈ کر دیں. آپ نے ان کو بتایا کہ یہ بات میں نے کس بات کے جواب میں دی, اور کیا آپ نے ان کو بتایا کہ وہ میٹنگ ہو رہی ہے کیا اسے کہتے ہیں اس کی CC کی, اور CC میں کیا فیصلہ ہوا, بتایا آپ نے ان کو؟ مطلب دس از آؤٹریجس.
کہ آپ لوگوں کو جو میسج کیے جائے، آپ لوگ اتنے میڈیا ہنگری ہیں، اتنی آپ کو وہ چاہیے، اٹینشن چاہیے، اتنا رونا دھونا مچایا ہوا ہے کہ آپ میرے میسج لیک کر رہے ہیں میڈیا کو. بہرحال ناظرین، اس کے اوپر ٹویٹ کرتے ہوئے یہ عابد اندلیب صاحب نے لکھا ہے کہ شیخ وقاص اکرم 2 نمبر آدمی ہے. بڑے سخت ترین الفاظ انہوں نے لکھے ہوئے ہیں اور یہ اسی طرح کے ریئیکشن ہے جو موجود ہے. ناظرین، ایک اور سٹیٹمنٹ آئی ہے اور یہ بیرسٹر منیب فاروق صاحب کی طرف سے سٹیٹمنٹ آئی ہے. بڑے پرو اسٹیبلشمنٹ، کلوز ٹو اسٹیبلشمنٹ، ان کی جانب سے سٹیٹمنٹ آئی ہے اور وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ اڈیالہ جیل میں خان کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، خان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے. یہ سٹیٹمنٹ سنیں، خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. سو نو بڈی کین ٹرن اراؤنڈ اینڈ سے کہ جی نہیں ان کے کوئی نہیں. میں تو فیکٹس رپورٹ کرنے ہیں نا بھائی، کسی کو اچھے لگیں یا برے لگیں، لیکن میں جو حقیقت ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں کہ خان صاحب کے مسائل ہیں، ملاقاتوں کے بھی مسائل ہیں، کتابوں کے بھی مسائل ہیں، بجلی کے بھی مسائل ہیں. اب آپ دیکھ لیں روٹی ٹکر کے بھی بیچ میں مسائل ہیں.